بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. کسی کو رکھو مدی ہے علی کے معیار میں، کسی کو رکھو مدی ہے علی کے معیار میں، لفظوں کی ایک فوج کھڑی ہے قطار میں، لفظوں کی ایک فوج کھڑی ہے قطار میں، کچھ بھی بگاڑ سکتی نہیں ہے مصیبتیں، کچھ بھی بگاڑ سکتی نہیں ہے مصیبتیں، میں آ چکا ہوں ناد علی کے حصار میں، میں آ چکا ہوں ناد علی کے حصار میں، ساری عبادتوں سے ہے سجدہ عظیم تر، ساری عبادتوں سے ہے سجدہ عظیم تر، سجدے سمٹ گئے ہے تیرے ایک وار میں، سجدے سمٹ گئے ہے تیرے ایک وار میں. سلوات پڑھ جائے ذرا. یا علی مشکل کشا کہنے کی عادت ہو گئی، یا علی مشکل کشا کہنے کی عادت ہو گئی، یا علی مشکل کشا کہنے کی عادت ہو گئی، یا علی مشکل کشا کہنے کی عادت ہو گئی، بس یہی عادت حفاظت کی ضمانت ہو گئی، بس یہی عادت حفاظت کی ضمانت ہو گئی. یا علی کہہ کے تھا سویا چین سے بستر پہ میں، یا علی کہہ کے تھا سویا چین سے بستر پہ میں، بند آنکھوں سے بھی قرآن کی تلاوت ہو گئی، بند آنکھوں سے بھی قرآن کی تلاوت ہو گئی، رنگ چہرے کا اڑا جس کا علی کے ذکر سے، رنگ چہرے کا اڑا جس کا علی کے ذکر سے، بس سمجھ لینا خدا کی اس پہ لعنت ہو گئی، بس سمجھ لینا خدا کی اس پہ لعنت ہو گئی، ایک آنسو کے عوض میں نے خریدی ہے جنا، ایک آنسو کے عوض میں نے خریدی ہے جنا، بیٹھے بیٹھے فرش پر رب سے تجارت ہو گئی، بیٹھے بیٹھے فرش پر رب سے تجارت ہو گئی، دشمنے حیدر تو اپنی ماں سے یہ تو پوچھنا، دشمنے حیدر تو اپنی ماں سے یہ تو پوچھنا، کب کہاں کیسے امانت میں خیانت ہو گئی، کب کہاں کیسے امانت میں خیانت ہو گئی. سب